बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त आप मनाजिर देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर। ग्रीस में, यूनान में इस वक्त लोग सड़कों पर निकल चुके हैं और वो अपनी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम लोगों ने जानबूझकर उस बॉट को उलटने दिया जिसमें लोगों की जिंदगियां चली गईं। तकरीबन 800 लोगों में आप अंदाजा कर लें कि सिर्फ 400 के करीब पाकिस्तानी थे, यानी पौने 800 के करीब अगर होंगे उसमें 400 पाकिस्तानी थे और हैरान कुन तौर पर सिर्फ 12 पाकिस्तानी बच्चे हैं। क्यों? अब जो इंकशाफात इंटरनेशनल मीडिया ने करने शुरू किए हैं, ग्रीस से जो इंफॉर्मेशन निकल रही है, जो लीक होके आई है, उससे आपको बहुत सारे राजों से पर्दा उठना शुरू हो जाएगा कि गेम जितनी आपको सादा नजर आ रही है, ये उससे कई गुना ज्यादा खतरनाक है। सबसे पहले समझ लें, जो कोड वर्ड है वो है गेम। उसकी वजह क्या है कि आप ये कहते हैं कश्ती चली गई, ऐसा नहीं कहते, उसको कहा जा रहा है गेम चली गई है। तो ये एक कोड वर्ड कश्ती के लिए, बॉट के लिए यूज हुआ। अब जरा समझिएगा कि क्या पाकिस्तानियों को ही मारने की ज्यादा साजिश थी या क्या गेम थी या सूरत हाल क्या थी। सबसे पहले जो बॉट है उसके अंदर भी दर्जे रखे गए थे कि पाकिस्तानी कहां पर बैठेंगे, लीबिया के लोग कहां पर बैठेंगे, इजिप्ट के लोग कहां पर बैठेंगे। आप एक बात हैरान कुन तौर पर समझे, अभी तक किसी भारतीय की कोई खबर नहीं है कि वो बॉट पर था या नहीं था। ये बड़ी हैरान कुन खबर है। इसका क्या मतलब है? देखिए, दो चीजें आप ज़हन में रखिएगा। सबसे पहले तो ये जो हम कहते हैं जी एजेंट को पकड़ ले, फलाना कर ले, उसने किया। आपको क्या लगता है कि एक एजेंट है? ये हुकूमतें इन्वॉल्व होती हैं। आपको क्या लगता है कि ये जो पाकिस्तानी, अब रॉयटर्स ने कहा है कि यहाँ से पहले निकले, फिर दुबई गए, दुबई से लीबिया गए, फिर लीबिया से आगे ये लोग जाते हैं डिफरेंट एरियाज में, ग्रीस, ग्रीस के बाद ये आगे जाते हैं इटली। अब आप एक बात बताएं कि लिबिया में एक 6-7-8 महीने से रह रहे हैं, तो लिबिया की हुकूमत को नहीं पता था इतने ज्यादा गैर कानूनी है? या ग्रीस से जो रूट जा रहा है तो बॉर्डर पुलिस झक मार रही है, सब पैसे खा रहे हैं, एक एक रुपया चल रहा है। एग्जैक्टली इसी तरह जिस तरह लंदन के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, पनामा में हो रही है, स्विस बैंकों में पैसा जा रहा है, तो वहां की हुकूमतों को नहीं पता, वो खुद शामिल होते हैं। अब आते हैं इस सारी सूरत हाल के अंदर कि मामला क्या है। मामला कुछ इस तरह से है कि पाकिस्तानियों को उन्होंने कहा कि बॉट के अंदर तो तय खाने वाली जगह थी, उसके अंदर पाकिस्तानियों को रखा गया और बॉट के ऊपर पहले से 6 लोग मरे पड़े थे, उनकी लाशें वहां पर पड़ी हुई थी। तो इस सारी सूरत हाल में लिबिया के लोग, शाम के लोग और डिफरेंट तरह के लोग, उनकी कैटेगरीज बनाई गई और कहा कि पाकिस्तान इस काबिल नहीं है, लिहाजा इनको सबसे पहले नीचे रखो कि अगर बॉट या कोई उलटती है तो सबसे पहले दूसरी नेशनैलिटीज के लोगों को बचाया जाएगा, पाकिस्तानी मरते हैं तो मरे। अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि जब आपने बॉर्ड के अंदर तय खाने दीगर जगहों पर पाकिस्तानियों को रखा, जब वो उल्टेगी तो जाहिर सी बात है जो पहले ऊपर है वो बचेंगे और इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तानियों को निकलने का मौका ही नहीं मिलेगा। और जितने आप देखिए, सिर्फ 400 पाकिस्तानी हो और 12 बच्चे हैं सिर्फ, इन्हीं आप इमेजिन कर लें। और इनमें से वो पाकिस्तानी है जो लिबिया के अंदर साल साल गुजार कर आए। अब सवाल यहाँ पर यह है कि ऑर्डर किसने जारी किया था कि कश्ती को उलट दो? वहां पर वो कह रहे हैं कि जी इन्होंने रस्सियों से खींचकर जानबूझकर कश्ती को उल्टाया। कश्ती का इंजन खराब था, बॉट का, और कई लोग वैसे ही मरना शुरू हो गए थे क्योंकि वहां पर एग्जॉस्ट होना शुरू हो गया था। उन्होंने कहा कि 6 दिन तक वो एक ही जगह के ऊपर कश्ती खड़ी रही। अब यहाँ जो सबसे बड़ी बात यह है कि जब वहां पर रेस्क्यू वाले आए हैं, उन्होंने आकर देखा है, तो उन्होंने बचाया क्यों नहीं है? और ऑर्डर किसने जारी किए थे कि आपने इमदाद लेट पहुंचानी है? पाकिस्तानी है क्या? पाकिस्तानियों को जानबूझकर मारने का मंसूबा था? देखिए, होता क्या है कि जब से मुल्क के हालात खराब है, मुल्क की अक्सरियत आबादी मुल्क छोड़ना चाहती है, जिसका हाथ पड़ा वो मुल्क छोड़कर जा रहा है। अब सूरत हाल ये है कि यहाँ से पाकिस्तानी जब जाते हैं, फिर उसके बाद जाकर वो इटली पहुंच जाते हैं, तो कभी ना कभी वहां पर काम करते हैं, पीछे पैसा भेजते हैं और उसके बाद उनको कभी ना कभी नेशनैलिटीज भी मिल जाती है, उनकी नस्लों को आगे मिल जाती है। नेशनैलिटीज लेके तो फ्यूचर के अंदर और यूरोप के अंदर एक अच्छा खासा मकाम बना लेते हैं। और जाहिर सी बात है, जो इतनी मेहनत करके गया, कोई मिसाल के तौर पर 25 लाख लगा कर गया, कोई 30, कोई 35 लाख, तो डिपेंड करता है कौन कितने लाख लगा कर गया है। और वहां पर जाकर उसने जाहिर सी बात है कुछ अपनी चीजें बेची है, लोगों से उठाए, तो उसे पैसे वापस करने होते हैं। अब यहाँ सूरत हाल ये है कि पाकिस्तानियों के बारे में एक एक बंदे को, लिबिया को पता था इसमें इतने पाकिस्तानी हैं, ग्रीस की बॉर्डर पुलिस को पता था, यूनान की, उनको एक एक चीज का पता था। तो उन्होंने वहां पर मदद क्यों नहीं की और पाकिस्तानियों को बी क्लास यानी थर्ड क्लास दी है, माइग्रेंट बोर्ड के ऊपर भी।
اور کہا گیا کہ پاکستان اس قابل نہیں ہے، تم دنیا کے اندر تمہارا کوئی ویلیو ہی نہیں ہے، تمہارا کوئی نام نہیں ہے، لہٰذا اگر بوٹ الٹتی ہے تو تم لوگ سب سے پہلے نچلی سطح پر ہوگے، یعنی تمہارے چانسز کم ہے۔ یہ ہماری انٹرنیشنل سطح پر حالت ہے۔ یہ یاد رکھیے کہ یہ اس لیول کا نہیں ہے کہ آپ پاسپورٹ لے کر جا رہے ہیں ایئرپورٹ کے اوپر آپ کی چیکنگ ہے، یہ وہاں کے لیول ہے۔ اور وہاں کے لوگوں نے بتایا، جو صورتحال سامنے آ رہی ہے، کہ جان بوجھ کر گریس کی بارڈر پولیس نے ایک تو وہاں پر ان کو جانے دیا، ان کو روٹ کا پتہ ہوتا ہے کشتیاں کہاں سے جا رہی ہیں، اور پیسہ کھاتے ہیں، ایک ایک بندے کا ریٹ طے ہوتا ہے، ساری حکومتیں انوالو ہوتی ہیں اس میں۔ بارڈر کراس کرنا ایسے تھوڑے ہو جاتا، پھر آگے جا کر پھر ان کو چیک کرنا، پھر آگے معاملات رکھنا۔ تو لہٰذا اس ساری صورتحال کے اندر یہ جو سارے سین ہو رہا ہے، اس وقت معاملہ سامنے آ رہا ہے، اس کو آپ ذرا اچھی طرح سمجھے کہ بارڈر پولیس نے پیسہ کھایا تھا۔ اب یونان کی جو پولیس تھی یا وہاں کی جو ریسکیو ٹیمیں تھی، وہ جان بوجھ کر لیٹ آئی۔ پہلے وہ ہیلی کاپٹر پر چکر لگاتے رہے، دیکھتے رہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آرڈر جاری ہوئے تھے کہ پاکستانی ان کو ڈبو تاکہ دوبارہ یہ جانے کی وہاں سے کوشش نہ کریں؟ یہ ایک اہم ترین سوال ہے۔ دیکھیں، دو چیزیں آپ ذہن میں رکھیے گا، جب آپ پوری دنیا کے اندر آپ کے خلاف آپریشنز چل رہے ہوتے ہیں، اب آپ دیکھیے کہ اس معاملے کے بعد کتنے سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنا جانے کا جو ارادہ ہے وہ ترک کر دیا ہے۔ اب یورپ کے اندر دیکھیں، یونان کی جو صورتحال ہے وہ تو خود بینکرپٹ ہوا پڑا ہے، ان کی تو حالت ہی اتنی بری ہے ان کی تو، ورنہ یونان کے اندر اتر جاتے ہیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے اس لیے ریسکیو ان کو نہیں کیا کہ یہ سارے کہہ رہے تھے کہ جی ہم نے آگے جانا ہے، اٹلی جانا ہے، تو آپ ہمیں ریسکیو نہ کریں، ہمیں وہ گرفتار کریں گے۔ آپ ایک بات بتائیں، جس بندے کو موت نظر آ رہی ہو، وہ اٹلی جانے کی کوشش کرے گا جب اس کو پتا ہوگا کہ میں نے یہاں مر جانے کی، وہ کوشش کرے گا کہ بھائی میری جان تو بچا لے، مجھے یونان ہی لے جا، میں پھر کبھی نہ کبھی پہنچ ہی جاؤں گا اٹلی۔ بہت ساروں کے پاس نہ آئی ڈی کارڈ ہے، نہ پاسپورٹ تھا، نہ کچھ تھا، ایجنٹوں کے پاس تھا۔ اب یہ جو اصل میں کہانی ہے، اس کا رخ بڑا ہی عجیب و غریب ہے، اور چیزیں جا کر کہیں اور کھلتی ہیں کہ کیا انٹرنیشنل سطح پر پوری ایک سازش ہوئی ہے کشتی ڈبونے کی، اور وہ انجن خرابی کا ایک ڈرامہ ہوا ہے، اور وہ چلانے والا کدھر ہے، اس کا جو سٹاف تھا وہ سارا کہاں سے اچانک نکل گیا، ان کو پہلے ریسکیو کیا گیا، باقیوں کو بعد میں لیا گیا، اور وہ بوٹ ایک جگہ کھڑی تھی 4-5 دن سے، تو وہ اچانک کیسے الٹ گئی ہے؟ جب وہ 5 دن سے ایک ہی جگہ کھڑی تھی اور وہ خراب ہو گئی تھی، تو پھر ایک بات بتائیے کہ وہ الٹ کیسے گئی؟ ظاہر سی بات ہے جب آپ اس کو کھینچیں گے تو الٹے گی، اگر 5 دن سے نہیں الٹی تو اب کیسے الٹ جائے گی؟ تو اب جو صورتحال سامنے آ رہی ہے پاکستان میں، جی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، جی وہ لیبیا میں گرفتاریاں ہو رہی ہیں، گریس میں گرفتاریاں ہو رہی ہیں، یہ سب ڈرامہ ہے، اصل کردار کبھی گرفتار تھوڑی ہوتے ہیں۔ اب پاکستان سے آپ ایک بات بتائیں، اب یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے یہاں سے ڈالر سمگل ہو کر افغانستان جاتا ہے، اب بھائی کیسے جا رہا ہے؟ یہ کیسے جا سکتا ہے افغانستان؟ یعنی ہم نے اس کو روکنا نہیں تھا؟ تو یہ بات آپ سمجھیے، دنیا بھر میں آپ دیکھ لیں، ایران تیل پوری دنیا میں سمگل کر رہا ہے، اس کا بک رہا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ حکومتیں شامل نہیں ہوتی؟ سب شامل ہوتا ہے۔ لیکن سوال یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ کیا اسپیشل آرڈرز جاری کیے گئے تھے کہ اس میں پاکستانی ہیں، ان کو سبق سکھانے کے لیے کہ یورپ تک یہ نہ جائے، یہ اپنے ملک میں رہے، حالات ان کے مزید خراب ہے، یہ باہر نہ جائیں؟ کیونکہ آپ جب باہر جاتے ہیں تو آپ ظاہر سی بات ہے پیسہ بھیجتے ہیں آپ کے ملک کی اکانومی کو۔ دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ جو خاص طور پر انسانی سمگلنگ کرنے والے ہوتے ہیں، ان کا دھندا تو اسی طرح چلتا ہے کہ لوگ جاتے رہیں۔ ان کے لیے تو یہ انسیڈنٹ بہت خطرناک ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ اب جانے سے انکار کر دیں گے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہاں پر اگر ان کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یونان کے لوگوں نے جان بوجھ کر، ان کے عملے نے، ان کی حکومت سمیت سب نے جان بوجھ کر یہ کشتی ڈوبنے دی، اور پلاننگ کے ساتھ پاکستانیوں کو نچلی سطح پر رکھا، ان کو مرنے دیا گیا، اور جو اوپر والے تھے ان میں سے کئی لوگوں کو بچا لیا گیا، اور زیادہ تر پاکستانی یعنی 400 میں سے آپ کے 12 لوگ بچے ہیں، کیونکہ آپ نے اسٹریٹجی اور پلاننگ ہی ایسی بنائی ہوئی تھی کہ اس میں وہ بچ ہی نہ سکے۔ تو یہ جو اصل میں صورت حال ہے، آپ اس کو انویسٹیگیٹ کریں تو آپ کو انٹرنیشنل سطح پر جا کر بڑے لیول کی کاروائی پتہ چلے گی کہ آرڈر کہیں اور سے آئے تھے، ایک بھی اس میں ابھی تک کسی انڈین کی شمولیت کی اطلاع نہیں، ہو سکتا ہے بعد میں کچھ پتہ چلے، لیکن ابھی تک کوئی اطلاع نہیں آ رہی۔ تو یہ معاملہ بڑا ہی سنگین ہے، اور اس میں دیکھیں اس میں بڑے بڑے لوگ انوالو ہیں، لیکن وہ سامنے نہیں آئیں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ اس لیے سامنے نہیں آنا چاہتے کہ ان کا دھندا ہے۔ آپ وہی چھوٹے موٹے لوگ پکڑیں گے، جی وہ ایجنٹ پکڑ لیا، اور بھائی یہ چھوڑ دے کہانی، سب کو پتا ہوتا ہے، ہمیشہ معاملہ ہوتا ہے چھوٹے موٹوں کی قربانی کا بکرا بنایا جاتا ہے۔ اس وقت جو حالات ہیں، جو معاملات ہیں، وہ کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ بہت بڑی ایک سازش ہوئی ہے، اور اس کے اندر حالات بڑے خراب تھے۔ پہلے ہوتا ہی ہوتا کہ آپ نے خبریں یہ سنی ہوں گی کہ یونان جانے والے فلانے کشتی الٹ گئی تو تقریباً سب کو بچا لیا گیا، تھوڑے سے لوگ۔ یہ اب ہر دوسرے روٹ کے اوپر کشتی الٹ رہی ہے، اور اتنی بڑی
یہ بوٹ تھی جہاں پر 800 کے قریب لوگ تھے، وہ تو وہاں پر ٹھہری تھی 5 دن سے، تو کس نے کھینچ کے رسیوں کی مدد سے اس کو، آپ نے جب ریسکیو کرنا ہوتا ہے تو آپ ہیلی کاپٹر سے یہ چیزوں سے لوگوں کو نکالتے ہیں، آپ کشتی کو رسوں سے کھینچتے ہیں اور وہ گر جاتے ہیں سارے لوگ اور مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے، اس کے اوپر بڑے لیول کی تحقیقات کی ضرورت ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، کسی کو سزا نہیں ملے گی، بڑے مگرمچھ ہمیشہ کی طرح بچ جاتے ہیں، اکا دکا چھوٹے موٹے ایجنٹ وہ پکڑے جائیں گے۔